امریکہ سے ایک دوست کا سوال ہے، کہتے ہیں کہ آج کل آپ اخلاقی قدروں پہ خطبات دے رہے ہیں کہ پاکستان اور انڈیا وغیرہ میں والدین لڑکیوں کی شادیاں کرتے وقت ان کی رائے نہیں پوچھتے، ٹھیک ہے، اور کہتے ہیں کہ ہم بہتر جانتے ہیں، کیا والدین کی پسند کا انکار کرنا والدین کی نافرمانی ہوگی؟ اسلام کے نقطہ نظر سے وضاحت فرما دیں۔ اس کے مختلف پہلو ہیں، اول تو یہ کہ والدین کے ساتھ احسان کا سلوک کا جہاں حکم ہے اس میں بہت سارے مضامین داخل ہو جاتے ہیں۔ ایک آدمی، ایک نوجوان اپنے والدین کی خواہش کو اس طرح نظر انداز کر دے کہ اس میں گستاخی کا رنگ پایا جائے، اس میں سختی ہو، ضد کا پہلو ہو، تو یہ اس آیت کے مضمون کے منافی ہے جس میں والدین سے احسان کے سلوک کا ارشاد فرمایا گیا ہے۔ لیکن قرآن کریم نے ہر ایک شخص کو اپنے کچھ حقوق عطا فرمائے ہیں، اور ان حقوق میں ہر لڑکے کو اور مرد کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ اپنی شادی اپنے دل کے اطمینان کے ساتھ کرے، اور اس کے لیے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ دائمی اصول بیان فرما دیے ہیں، ان کو پیش نظر رکھے۔ اور کہیں بھی قرآن کریم میں یا حدیث میں والد کا یہ حق میں نے نہیں پڑھا کہ والد اپنے بیٹے کو حکم دے کہ تم اس جگہ ضرور شادی کرو، لیکن شادی ہونے کے بعد طلاق کا ارشاد ملتا ہے، وہ حدیث سے ثابت ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو طلاق کا مشورہ دیا، لیکن چونکہ وہاں دونوں نبی تھے اور دونوں کا معاملہ ایک ہی تھا، اس لیے وہ مشورہ بھی حکم تھا، یعنی حضرت اسماعیل کے لیے حکم بن گیا تھا، اس لیے اس سے شرعی استنباط نہیں ہو سکتا کہ ہر باپ اپنے بیٹے کو طلاق کا حکم دے سکتا ہے، اگر کوئی رسیہ نکالے تو غلط ہوگا۔ ایک نبی اللہ جو اس مرتبے کا، اس شان کا نبی تھا جیسے حضرت ابراہیم، اور اسماعیل ذبی اللہ جو اپنا ایک خاص مقام اور مرتبہ رکھتے تھے، ان کے آپس کے ایسے تعلقات تھے کہ جو ابراہیم نے دیکھا وہی اسماعیل نے قبول فرمایا، اس لیے ان معنوں میں وہ ایک خاص معاملہ ہے، اس کا حوالہ دے کر یہ بھی کہا جا سکتا ہے کہ طلاق کا حکم دے سکتا ہے، مگر دینی غرض سے مشورہ دے سکتا ہے، کیونکہ وہاں دینی غرض تھی اور وہاں مشورہ ہی سر آنکھوں پر تھا، اس لیے اگر بیٹا شریف الطبع اور اسماعیلی صفات رکھتا ہو اور سمجھتا ہو کہ واقعات جیسا کہ اسماعیل کو یقین تھا کہ دینی نقص ہے یہ جو نبو شان نبوت کے خلاف ہے، اس لیے ان حالات میں اگر کوئی بیٹا یہ سمجھتا ہو کہ ایسا دینی نقص میری بیوی میں ہے کہ میرے باپ کا مشورہ جائز ہے کہ اس سے میری اولاد تباہ ہوگی یا دین کے حقوق ادا نہیں کر سکوں گا، جو اس کے تقاضے ہیں وہ میں پورے نہیں کر سکوں گا، تو پھر اس حکمت کے پیش نظر طلاق بھی دے دینی چاہیے، مگر یہ نہیں کہا جا سکتا کہ باپ کو اجازت ہے کہ حکم دے، بس نہ شادی کرنے کا حکم دے سکتا ہے کسی خاص عورت سے، نہ طلاق دینے کا حکم دے سکتا ہے کسی خاص عورت سے، مشورہ دونوں جگہ دے سکتا ہے، اور مشورے کی کوئی بات مانے نہ ہو تو حسن سلوک کا تقاضا یہ ہے کہ انسان ادب کی راہ اختیار کرتے ہوئے باپ کی بات مان لے، لیکن اس میں ایک شرط ہے کہ اس کی بات مان کے کسی اور کے حقوق پر بد اثر نہ پڑے، احسان عدل کے مقابل پر نہیں ٹھہرتا، عدل کے قیام کے بعد احسان کی باری آتی ہے۔ اگر ایک لڑکا سمجھتا ہے کہ میں نے اگر باپ کی مرضی سے شادی کی تو میں اس لڑکی سے انصاف نہیں کر سکوں گا، جو خدا تعالیٰ نے اس کے حقوق مقرر فرمایا وہ میں دے نہیں سکوں گا، تو ایسی صورت میں احسان کا مضمون رستے سے اٹھ جائے گا، صرف عدل کا مضمون ہے جس کو قائم کرنا ہے اس موقع پر۔ اگر وہ یقین رکھتا ہو کہ میں اس پہ قائم نہیں، خدا تعالیٰ کے واجب کردہ بیان فرمودہ ان حقوق کو ادا نہیں کر سکتا جو عام شادی کی احکام کے اندر داخل ہیں، مضمر ہیں، اور نہ میں انصاف کر سکوں گا، نہ اس بچی کو پیار دے سکوں گا، بلکہ معلقہ کی طرح رہے گی میرے گھر، تو ایسی صورت میں جرم کرے گا اگر وہ بات مانے گا۔
صرف یہ نہیں کہ بات نہیں مانی, منع ہے بات ماننے, کیونکہ قرآن کریم نے شادی کے معاملے میں دونوں طرف انصاف کے تقاضے رکھے ہیں کہ اگر ان خطوں میں لاتک سے دو, انصاف سے اگر گرنے کا خطرہ ہو تو ایک سے زائد شادی کی کسی قیمت پہ اجازت نہیں ہے. بس یہ ہے وہ صورتحال جس کتابے میں احمدی نوجوانوں کو مشورہ دیتا ہوں کہ اگر اس سے بدلے نیچے نیچے تقاضے ہوں, معمولی سی بات کا فرق ہو تو پھر کوئی حرج نہیں, مگر آگے پھر مشکل پڑ جاتی ہے. ماں اور چاہتی ہے, باپ اور چاہتا ہے, تو پھر کس چیز کی مانیں گے؟ والدین ہی احسان فرمایا ہے, یہ بھی فرمایا کہ صرف والد سے احسان کرو یا صرف ماں سے احسان کرو. مجھے ایسے واقعات بھی ملتے رہتے ہیں, مائیں کہتی ہیں, بات کہتے ہیں جی ہماری اماں کہتی ہے کہ میرے بھائی کی بیٹی سے شادی کرو, ابا کہتے ہیں کہ میری بہن کی بیٹی سے شادی کرو, بیٹی سے شادی کرو, تو میں کہاں جاؤں؟ تو اس وقت یہی اصول کار فرما ہونا چاہیے کہ آپ کا دل, آپ کا مزاج جس کو قبول کرتا ہے شوق سے قبول کریں, اور اگر نہیں قبول کرتا تو باہر جو خدا نے آپ کو حق دیا ہے اس کو استعمال کریں. مگر سب سے میں والدین سے نرمی اور احسان کا سلوک کرتے ہوئے لجاجت سے ان سے معذرت کریں کہ میں مجبور ہوں, بے اختیار ہوں, مجھ پر زور نہ دیا جائے. جہاں تک لڑکی کا تعلق ہے, ابھی بات نہیں ختم ہوئی, کوئی جلدی نہ کریں, جہاں تک لڑکی کا تعلق ہے اس میں ایک زائد امر شامل ہو گیا ہے. لڑکی کے متعلق جو ہم سمجھے ہیں مضمون حدیثوں سے, سنت کے طریق سے, اور قرآن کریم نے کے ولایت کے تقرر سے, یعنی اصل تو بنیاد قرآن کریم کی ولایت کا اصول ہے, لڑکے کے لیے ولایت کا اصول بیان نہیں فرمایا گیا, لڑکی کے لیے ولایت کا اصول بیان فرمایا گیا ہے. جس کا مطلب یہ ہے کہ لڑکی سے اگر شادی کرنی ہو تو اس کے ولی کی اجازت بھی لازم ہے, کسی لڑکی کو ورغلانے کا حق نہیں ہے, یہ اس کی حفاظت ہے. ورنہ معصوم بچیاں جو جیسا کہ اسلامی ماحول ہے گھر میں پردے میں پلتی ہیں, جو باہر کی بچیاں وہ بھی ان کا بھی یہی حال ہے, بہت جلدی دھوکے میں آ جاتی ہیں. اور ایک سوٹر یعنی جو ان سے خواہش کا اظہار کرتا ہے پیغام دینے والا, وہ آج کل ہندوستان مغرب وغیرہ کے ماحول میں تو بہت ہی زیادہ کثرت کے ساتھ دھوکہ دیتا رہتا ہے ان کو, ایک دفعہ نہیں بارہا لڑکیوں کو دھوکہ دیتا ہے, اور اس کے نتیجے میں جب شادی طے ہو جائے تو پھر اس کے پر پرزے نکلتے ہیں. تو اس لیے لڑکی کی حفاظت کی خاطر, کیونکہ وہ اس معاملے میں نسبتاً زیادہ دھوکہ کھانے کا میلان رکھتی ہے, اس میں ایک معصومیت پائی جاتی ہے جو لڑکوں کے مقابل پر نمایاں طور پر زیادہ ہے. بس اس کے پیش نظر خدا تعالیٰ نے یہ حکم جاری فرمایا ہے کہ ولی کی اجازت کے بغیر تمہیں شادی کرنے کی اجازت نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی کسی لڑکی کو پیغام دیتا ہے تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس کا حق ہے اور چلو چلیں اور باہر جا کے اعلان نکاح کر لیں, یہ خدا کی نافرمانی ہوگی. اب صورت حال یہ ہے کہ لڑکی چاہتی ہے, لڑکی چاہتی ہے تو ولی کی شرط ہے نا, اگر اس کو اکیلا چاہنا کافی ہوتا تو ولی کی شرط کی ضرورت نہیں تھی. چاہتی ہے اور ولی کیوں اجازت نہیں دیتا؟ اس کی بیٹی سے کوئی دشمنی ہے؟ ظاہر بات ہے کہ نہیں. اس صورت میں ولی کو حکم دینے کا حق نہیں ہے, ابھی بھی اجازت دینے یا نہ دینے کی بحث ہے. یہ کہیں نہیں لکھا ہوا کہ ولی خود رشتہ بنا کر لڑکی پر ٹھوسے, کہیں قرآن و حدیث میں یہ بات دکھائی نہیں دیتی, بلکہ پیغامات لڑکیوں ہی کو دیے جاتے تھے اور ماں باپ کی اجازت کے بغیر اجازت نہیں تھی شادی کرنے کی. بعض لڑکیاں پسند کرتی تھیں, بعض انکار کر دیتی تھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بارہ عرصہ ہوا ہے, یہ کسی نے کہا کہ مجھے پسند نہیں, آپ نے فرمایا ٹھیک ہے نہ کرو. اس لیے لڑکی کا انتخاب کا حق اس کا ہی ہے, اس کے انتخاب کے حق میں جو ٹھوکر کا احتمال ہے, جو غلطی کا احتمال ہے, اس کو سنبھالنے کے لیے ایک ولی کا سہارا دیا گیا ہے. کہ بعض باتیں والدین زیادہ سمجھتے ہیں لڑکے کے ماحول, اس کے بیک گراؤنڈ, اس کے پس منظر کو دیکھتے ہوئے, باہر کی دنیا میں اس کے چال چلن, اس کی جو
شہرت بھی ہے ہر قسم کی, اس کو نظر رکھے. اگر وہ یہ سمجھیں کہ یہ لڑکا گندا لڑکا ہے, گندی صحبت رکھتا ہے, گندی اس کی شہرت ہے, اس سے پہلے پتہ نہیں کس کس بات میں ملوث ہو چکا ہے, تو والد کا حق ہے کہ لڑکی کو کہے یہ مناسب نہیں ہے. اور اگر لڑکی اصرار کرے تو والد کا حق ہے کہ اسے روک دے کہ میں اس میں تمہیں اس کی اجازت نہیں دوں گا, اور کوئی انتخاب ہے تو ٹھیک ہے مگر اس کی اجازت نہیں. ایسی صورت میں یہ بھی تو احتمال ہے یا امکان ہے کہ باپ غلط ہو اور بیٹی درست ہو, کیونکہ مختلف قسم کے انسان ہیں. بعض مرد بڑے ضدی ہوتے ہیں اور پھر انا کا مسئلہ بنا دیتے ہیں اور کہتے ہیں نہیں بس میں یہاں نہیں کرنے دینی. ایسی صورت میں پھر کیا حل ہے؟ تو اسلام اس میں یہ حل تجویز فرماتا ہے کہ ایسی لڑکی کو ولی اعلیٰ ولایت اعلیٰ کی طرف رجوع کرنے کا حق ہے, اور ولایت اعلیٰ سے مراد ہے نظام قضاء کی آخری صورت یا خلیفہ وقت اگر خلافت موجود ہو. تو اس میں اس شق کی وجہ سے ہر بچی کو یہ ایک ضمانت مل گئی ہے کہ اگر خدا نخواستہ کوئی باپ خود ضد کی وجہ سے اپنی بیٹی کا اپنی بیٹی پر ولایت کے حق کا غلط استعمال کر رہا ہے, تو ولایت اعلیٰ پر لازم نہیں ہے کہ اس والد سے ضرور پوچھے کہ تو میرا فیصلہ منظور ہے کہ نہیں. ولایت اعلیٰ کا حق ہے کہ اگر اسے اطمینان ہو کہ لڑکی درست ہے اور باپ غلط ہے تو لڑکی کو اجازت دے دے, اور اس کے اطمینان کی جو کئی صورتیں ہو سکتی ہیں اس کے بعد وہ خدا کے حضور حاضر جواب دے ہے. اگر ظاہری ولی کو یہ شکوہ ہو کہ اس نے پوری تحقیق نہیں کی تو یہ وہ جانے, اور اس کا مالک جانے, اللہ جانے. اللہ نے اس کو ولایت اعلیٰ عطا فرمائی ہے, اس لیے اس کا فیصلہ بہرحال فائق ہو جائے گا. بس ایسی صورت میں وہ اعتراض کے حق کو اٹھا سکتا ہے, اور ایسے کئی معاملات خلافت ثالثہ میں تو میرے علم میں آئے ہیں, حضرت خلیفۃ المسیح ثانی کے زمانے کا مجھے علم نہیں کہ میرے ہوش میں کوئی ایسی بات یاد نہیں ہے, مگر خلافت ثالثہ کے زمانے میں تو مجھے اچھی طرح یاد ہے. مجھ سے بھی خود بھی ذکر فرمایا حضرت خلیفۃ المسیح ثالث نے اس طرح یہ واقعہ گزرا اور پھر میں نے یہ کیا, اور میرے ساتھ بھی جو کئی مرتبہ ہو چکا ہے. بچی نے شکایت کی کہ میرا والد ضد کر رہا ہے اور میں سمجھتی ہوں رشتہ اچھا ہے, نیک بھی ہے, کوئی وجہ نہیں کہ اس کو نہ کیا جائے. جب تحقیق کروائی گئی تو اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ایک دوسرے پر یعنی غلط فہمیوں کے نتیجے میں اعتراض تھے وہ دور ہو گئے اور دونوں کا اطمینان کا خط ملا. بعض دفعہ بچی کی بات درست نکلی, بعض دفعہ باپ کی بات درست نکلی. جب بچی کو سمجھایا گیا تو اس نے فوراً تسلیم کر لیا. تو یہ ولایت اعلیٰ کے فوائد ہیں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس سے جو دور کے خطرات ہیں وہ بھی بند ہو جاتے ہیں, اور بہت ہی پیارا اور قابل اطمینان بخش معاشرہ وجود میں آتا ہے. آگے اللہ تقسی تو ولی جو ہے فرمائیے, غالباً اللہ تعدل کے الفاظ آتے ہیں شاید, تعدلو بھی ہے اور تقسطو بھی ہے جہاں تک مجھے یاد ہے. شروع میں ایک لفظ ہے, دوسری جگہ چیک کر کے دیکھیں, مجھے بتائیں قرآن کریم میں. ہاں وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا, وہاں اللہ تقسط نہیں وہاں تعدل ہوئی ہے, لیکن ہاں فواحدہ. لیکن اس سے پہلے جو میں نے اسی شادی کے احکام میں جو شروع میں لفظ رکھا گیا وہ عدل کا ہی یا قسط کا ہے؟ شروع میں غالباً یہ تھاما کی بات شروع ہوتی ہے تو وہاں قسط کا لفظ ہے, ہے نا؟ وہ کیا لفظ ہے؟ اللہ تقسط فی الیتامى, وہی ہے. میں اسی لیے تقسط کہہ رہا تھا, مگر شروع کے لفظ کو آخر کے آیت پر کی پہ چسپاں کر دیا. شروع میں ہے اللہ تقسط فی الیتامى, پھر تمہیں تمہارے لیے رستہ ہے, ایک دو تین چار شادیاں کر لو. وہ تفسیر ہے اس کی, وہ اس میں میں اس وقت نہیں جاؤں گا, لیکن دونوں جگہ انصاف کو باندھا, ایک جگہ لفظ قسط استعمال کر کے دوسری جگہ عدل کا لفظ استعمال فرما کر. تو اپنے اچھا کیا یاد کرا دیا کہ وَإِنْ خِفْتُمْ
اللہ اللہ تعدل ہے اللہ تعدل اللہ تقصد کے ساتھ وہ ہے اللہ تقصد تو فلیت عام ہے اور یہاں ہے اللہ تعدل فواحدہ پورا پڑھیں گا پھر کیا لے آئیں گے اقرب للتقوى وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة عدلوا هو أقرب للتقوى یہ تو نہیں ہے دیکھیں آگے مجھے بیٹھیں پڑھ کے سنائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ یہ لفظ بھی سن بھول گیا تھا مجھے یہ فکر درمیان کا اور ما ملکت ایمانکم ذالک ادنا اللہ تعولوا آگے پھر دوسرے مضمون اقرب للتقوى یہاں نہیں وہ دوسری جگہ ہے اچھا وہ حکم جو ہے جہاں ووٹ اور حکومت کا ذکر ہے وہاں آتا ہے اچھا ابھی شاید کو دوبارہ پڑھ دیں تاکہ میں ذہن میں نقش کر لوں ایک دفعہ دوبارہ یاد میں دقت نہ پیش آئے پھر پڑھیں وَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تُقْسِطُوا فِي الْيَتَامَى فَانكِحُوا مَا طَابَ لَكُم مِّنَ النِّسَاءِ مَثْنَى وَثُلَاثَ وَرُبَاعَ فَإِنْ خِفْتُمْ أَلَّا تَعْدِلُوا فَوَاحِدَةً فَوَاحِدَةً أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ ذَلِكَ أَدْنَى أَلَّا تَعُولُوا ذلك ادنى الا تعولوا واعطوا النساء صدقات آگے چلیں ظہور مہدی آخر